बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस व्लॉग के अंदर दो चीज़ें, एक तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, उनको लेके बड़ी तनकीद की जा रही है, थोड़ी सी उसके ऊपर बात करेंगे कि वाई एंड हाउ। और दूसरा सिटी न्यूज़ नेटवर्क का एक इलेक्शन जिसकी धूम कल से मची हुई है डिजिटल मीडिया के ऊपर, मैं उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करूँगा। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब उन लोगों में से हैं नाज़रीन के जिन्होंने मुझ समेत लाखों करोड़ों लोग जो इस्लाम के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते थे, जो बहुत सारी बिदअतें हमारे इर्द इर्द गिर्द थी, उनके बहुत ख़िलाफ़ थे, तो हमें इस्लाम को ज़रा बेहतर अंडरस्टैंड करने में मदद की। मैं रेगुलरली सुनता हूँ, गामदी साहब हो जाए, मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हो जाए, मैं तो सुनता हूँ, मैं आज भी सुनता हूँ, मैं ऑनवर्ड्स भी सुनूंगा। उनकी पॉलिटिकल टेक क्या है, उनकी किसी सहाफ़ी के बारे में टेक क्या है, मैं उनको इस चीज़ का मार्जिन दूंगा कि ये उनका ज़ाती टेक है, ये उनकी ज़ाती राय है। मिर्ज़ा साहब ने रिसेंटली एक इंटरव्यू, हमारे एक माजी के कलीग हैं मेरे साथ, लाहौर रंग में काम करते रहे साहब, वो भाई ने रिकॉर्ड किया एक इंटरव्यू भी रिसेंटली 2-3 दिन पहले, और वो कल से बड़ी धूम मची हुई है इस इंटरव्यू की, जिसके अंदर वो शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं इमरान रियाज़ खान साहब को, अरशद शरीफ शहीद को, डॉक्टर मोईद पीरज़ादा को और इन तमाम लोगों को। और उसके ऊपर टेक क्या है, डॉक्टर साहब की मिर्ज़ा साहब की टेक क्या है और मेरी क्या टेक है, मैं वो आपके सामने रख देता हूँ। मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब फरमाते हैं कि जी ये तमाम लोग जो हैं ये इस्टेब्लिशमेंट के आलाकार थे, ये उनके कहने के ऊपर झूठी खबरें फैलाते रहे और माजी के अंदर ये लोगों के ऊपर कीचड़ उछालते रहे, उनकी पगड़ियाँ उछालते रहे। और इसका एतराफ़ इमरान रियाज़ खान साहब खुद कर चुके हैं कि मुझे ये बार बार जब बताते रहे, हमें खबरें दिखाते रहे करप्शन की स्टोरीज़ लोगों की, तो हमें इन्होंने खुद बताया कि जी ये करप्ट है नवाज़ शरीफ साहब, और आज ये कहते हैं कि वो करप्ट नहीं है। तो इस पर मिर्ज़ा साहब की टेक ये है कि जनाब आप तभी तहकीक करते कि ये करप्ट हैं या नहीं है। सो बज़ाहिर तो इससे ये नज़र आता है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो हैं उन्होंने क्लीन चिट दे दी नवाज़ शरीफ साहब को और वो तमाम लोगों को जिनके ऊपर माजी में करप्शन के इल्ज़ामात लगते हैं, और वो तमाम लोग जिनके ऊपर केसेस होते रहे, मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने उनको क्लीन चिट दे दी है। उससे बज़ाहिर ये इंप्रेशन मिल रहा है इसके ऊपर। सेकेंडली वो थोड़ा सा बहुत हार्श बोलते हैं। पहले तो वो सिर्फ मौलवियों के बारे में या जो मज़हब की दुकानें खुली हुई थी पाकिस्तान के अंदर उनके बारे में ज़्यादा हार्श बोलते थे, लेकिन अब आहिस्ता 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 जब उनको चस्का पड़ गया है पॉलिटिकल कमेंट्री का भी, और उनको पता है कि लोग मुझे सुनते हैं पॉलिटिकल कमेंट्री के ऊपर भी, तो उसके ऊपर फिर आकर उन्हें स्टांस एट वंस चेंज किया अपना, और वो पॉलिटिकल कमेंट्री की तरफ भी आ गए हैं। इसी कमेंट्री के अंदर उन्होंने रगड़ दिया अरशद शरीफ शहीद को भी कि अरशद शरीफ साहब जो है माजी में ARY के ज़माने में लोगों की पगड़ियाँ उछालते रहे, और इवेंचुअली वो डॉक्टर मोईद पीरज़ादा साहब की मिसाल देते हुए कहते हैं कि जनाब इन्होंने मतीउल्लाह जान साहब को खुद बताया कि हाँ हम आलाकार बने माजी के अंदर। ठीक है, फेयर इनफ, ये सारी चीज़ें ऑन रिकॉर्ड है कि डॉक्टर मोईद पीरज़ादा की स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है। अरशद शरीफ शहीद के बारे में मैं नहीं कह सकता कि वो जो मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं उनके बारे में इंजीनियर साहब मैं उससे मुत्तफ़िक हूँ, मैं बिल्कुल मुत्तफ़िक नहीं हूँ। इमरान रियाज़ खान साहब के बारे में जो मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं मैं उसके ऊपर मैं मुत्तफ़िक नहीं हूँ कि जो मिर्ज़ा साहब फरमा रहे हैं उनके बारे में, इमरान साहब के बारे में वो कहते हैं कि जी इमरान रियाज़ खान साहब झूठ फैलाते रहे माजी के अंदर। अब यहाँ पर कहानी क्या है, मिर्ज़ा साहब खुद ही जज बन गए, मिर्ज़ा साहब खुद ही अदालत बन गए, मिर्ज़ा साहब ने खुद ही फैसला भी सुना दिया कि जी जो माजी में ख़बरें चलती रही हैं, जो माजी में शोज़ करते रहे तमाम लोग, वो तमाम के तमाम शोज़ जो हैं फिर वो गलत थे अकॉर्डिंग टू मिर्ज़ा साहब के। जी इनको अगर इस्टेब्लिशमेंट दिखाती रही, वो सारी चीज़ें फाइलें दिखाती रही और ये उसके ऊपर काम करते रहे। मेरी इसके ऊपर टेक थोड़ी सी मुनफरिद है, वो ये है कि यार मैं आज इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ, मुझे आज मेरा कोई सोर्स पुलिस का, कोई किसी भी इदारे का कोई सोर्स या कोई सियासतदान, इवन ख़बरें सियासतदान के ख़िलाफ़ खबरें देता है, इसको याद रखिएगा, मुझे कोई चीज़ बताता है कि यार फ़लाँ ने फ़लाँ जगह से किक बैक्स ली, फ़लाँ ने फ़लाँ जगह से करप्शन की, फ़लाँ ने फ़लाँ जगह से ऐसे पैसे कमाए। अब इसके अंदर डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती इन चीज़ों की, ये हेर से होती हैं, ये चीज़ें ऐसे ही मूव करती हैं कि सुनी सुनाई बातों के ऊपर। मतलब मैं एक मिसाल देता हूँ, एक साहब हैं वो पहली दफ़ा MPA बन जाते हैं, उनके पल्ले कख भी नहीं था MPA बनने के बाद। जब वो MPA बन जाते हैं तो वो डिफेंस में घर भी खरीदते हैं, वो फैक्ट्रीज़ भी लगा लेते हैं, वो V8 पे भी सफ़र करते हैं, मर्सिडीज़ पे भी सफ़र करते हैं, वो पाकिस्तान से बाहर भी जायदादें बना लेते हैं। तो मुझे बताएं कि लाख रुपए तनख्वाह के अंदर जो MPA की होती है बेसिक, उसके अंदर ये सारा कुछ कैसे मुमकिन था। तो फिर उनके इर्द गिर्द के लोग जब मुझे बताएंगे कि ये करप्ट है, इसने पैसा बनाया, इसने कमीशनें खाई हैं सड़कों में से, इसने कब्जे करवाएं, मुझे मानना पड़ेगा, लेकिन इसके ऊपर मैं डॉक्यूमेंटेशन आपको नहीं दे सकूँगा। अब मिर्ज़ा साहब जो हैं वो बड़ी बारीक सी लाइन खींचकर और इन सब के ऊपर इल्ज़ाम फेंक कर बरियोज़मा हो गए। लगता ये है, बहुत सारे लोग तो ये कह रहे हैं कि मिर्ज़ा साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, मुझे नहीं पता किसने उनका सॉफ्टवेयर अपडेट किया या नहीं किया, लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ज़्यादती ज़रूर कर गए हैं इसके अंदर ये कह के कि जनाब ये माजी में खुद मानते रहे हैं कि हमें इस्टेब्लिशमेंट फीड करती रही है, और इसी तरह ये इस्टेब्लिशमेंट के भी बड़े शदीद नाक़िद हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। आज से कुछ 6-7 महीने पहले मेरे छोटे भाई हैं
علی حمزہ صاحب ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں نیو نیوز میں، ڈیجیٹل میڈیا میں تھے، اب تو ماشاءاللہ لاہور رنگ میں شو کرتے ہیں علی حمزہ، تو انہوں نے بھی ریکارڈ کیا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو. تو مرزا صاحب نے اس انٹرویو کے اندر عمران خان صاحب کے پلس اور مائنس بھی گنوائے، عمران خان صاحب کے اوپر بھی بہت تنقید کی انہوں نے، یہ کہتے ہوئے کہ مجھے ایک چیز کے اوپر تو حیرانگی ہوتی ہے. میں یہ کلپنگ کوشش کرتا ہوں کہ میں ساتھ لگا بھی دوں تاکہ آپ کو ریفرنس کے لیے سمجھ آ جائے کہ میں کن انٹرویوز کی بات کر رہا ہوں مرزا صاحب کی. تو اس میں ایک انٹرویو میں بڑا تنقید کا نشانہ بناتے ہیں عمران خان صاحب کو کہ یار یہ ہائی مورل گراؤنڈ لیتے تھے کہ توشہ خانہ یہ وہ ساری چیزیں چور ہیں، باقی سیاستدان کرپٹ ہیں، میں چور نہیں ہوں، اینڈ ایونچولی ہی ڈیڈ جو باقی سب سیاستدانوں نے کیا تھا. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ مرزا صاحب 200 کیسز جو عمران خان صاحب کے اوپر ہیں ان میں سے کوئی بھی کرپشن کا کیس تو نہیں ہے یار. ہائی لائٹڈ کیس تو سائفر ہے اور توشہ خانہ ہے، اور توشہ خانہ وہ ہے آپ مورلی کہہ سکتے ہو کہ جی عمران خان صاحب باقیوں پہ تنقید کرتے رہے کہ جی ان کو توشہ خانہ میں سے گھڑیاں لی، انہوں نے گاڑیاں لی، یہ وہ مجھے نہیں لینی تھی. ٹھیک ہے، یہاں تک مجھے سمجھ آتی ہے، لیکن قانونی تقاضے تو وہاں پر بھی پورے ہوئے ہیں نا. تو آپ قانون توڑنا یا جرم کرنا تو نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان صاحب نے کیا ہے. ایک بات. نمبر 2، آپ وہاں پر یہ کہتے ہیں مرزا صاحب کہ یار عمران خان صاحب سے مجھے تو امید ہی نہیں تھی کہ وہ پاکستان میں ٹک جائیں گے، تو جب جیسے حالات بدلیں گے وہ نواز شریف صاحب کی طرح کوئی بہانہ بنائیں گے اور یہاں سے چلے جائیں گے. سو یہ پلس کا پوائنٹ گنوا رہے ہیں مرزا صاحب. سو آئی ڈونٹ نو، ڈیجیٹل میڈیا کی لت نے جو ان کو ویورشپ کی لت ہے کہ لاکھوں کروڑوں لوگ جو ان کو سنتے ہیں، شاید مرزا صاحب کو تھوڑا فرسٹریٹ کر دیا ہوا ہے کہ مرزا صاحب کو کوئی نہ کوئی کانٹینٹ اس طرح کا مارکیٹ میں پھینکنا پڑتا ہے کہ جس سے وہ وائرل ہوں، جس سے لوگ ان کی طرف رجوع کریں، ان کے انٹرویوز کریں. میں خود پلان کر رہا تھا آج کل کے دنوں میں کہ مجھے مرزا صاحب کے پاس جانا ہے جیلم، مجھے ریکارڈ کرنا ہے ان کو، لیکن میرا تو ایک اسلامک سا پوائنٹ آف ویو تھا کہ میں نے تھوڑا مذہب کے اوپر ان سے جا کے گپ شپ کرنی ہے کہ مزید اپنی کانسیپٹ میں کلیئرٹی لے کے آنی ہے. لیکن مرزا صاحب نے ایک نئی کہانی چھیڑ دی ہے اور اب یہ کہانی کچھ دن چلے گی. سارے ڈیجیٹل میڈیا کے لوگ جو ہیں، جو ڈیجیٹل یوزر ہے، وہ بڑا تنقید کر رہا ہے محمد علی مرزا صاحب کو. بہرحال یہ ان کی ٹیک ہے، میں اس کے اوپر تنقید یا ان کو اپریشیٹ نہیں کروں گا. میں اس کے اوپر صرف یہی جو میری ٹیک تھی میں نے وہ آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ اپنے ہی کال و فیل کے اندر مرزا صاحب کا تضاد ہے کہ اگر ایک بندہ کہتا ہے کہ مجھے ماضی میں مس گائیڈ کیا گیا اور میں اب راہ راست پہ آ گیا ہوں، تو آپ اس کو اپریشیٹ کریں گے یا آپ اس کو تنقید کا نشانہ بنائیں گے. سیکنڈلی، جو بندہ شہید ہوا ہے، when we all know that کہ ارشد شریف شہید ہیں، آپ ان کو دنیا سے چلے جانے کے بعد تنقید کا نشانہ بنائیں گے، یہ تھوڑا سا غیر اخلاقی ہے، بہت ہی غیر اخلاقی ہے. تھوڑا سا کیا، تو مرزا صاحب کو تھوڑا سا اس کے اوپر کنسیڈریٹ ہونا چاہیے تھا. بہرحال آگے چلیے، اللہ پاک سب کو حق سچ کہنے کی توفیق دے. ہو سکتا ہے وہ حق سچ لوگوں کو گراں بھی گزرے، لیکن ہمیں حق سچ کہنے کی توفیق دے. آگے چلیے، تو کل سے نہیں بلکہ پرسوں سے ایک الیکشن کا بہت شور مچا ہوا ہے. میں اس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا آپ کو بتا دوں. پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ کا نام ہے جی محسن نقوی صاحب. محسن نقوی صاحب متعدد چینلز کے مالک ہیں. ان کا سب سے پہلا چینل تھا سٹی 42، لاہور کا ایک چینل تھا، میں نے بھی وہاں پہ کام کیا. اس کے بعد 24، روہی ٹی وی، سٹی 41، K21 یا C21 کراچی کا چینل. تو اب ماشاءاللہ محسن نقوی صاحب کی پوری ایک ایمپائر ہے، میڈیا کے ٹائکون ہیں، 4-5 چینل ہیں جن کے مالک ہیں محسن نقوی صاحب. محسن نقوی صاحب کے ادارے میں آئے دن باقی چینلز کے نسبت کچھ ہٹ کے ایکٹیویٹیز ہوتی رہتی ہیں. کھانا اکٹھے چینل کا پورے کا سب کو مری لے گئے، سب کو ہالیڈیز پہ لے گئے، پورے دفتر کو ہالیڈیز پہ لے گئے. پورے دفتر کو ہو سکتا ہے محسن صاحب کا موڈ بنے تو ہو سکتا ہے 1000 بندے کو کہیں جی میں نے 3 سنیماز لاہور کے بک کروا دی ہیں، آج ہمارا پورا سٹاف جو ہے فلم دیکھنے جائے گا. 10 12 20 لوگ جو ہیں صرف چینل میں ریپیٹ پہ لگا کے خبریں جو ایک بلٹن ہے تو وہ سب کو لے جایا کرتے تھے سنیما. کوئی ڈنر رکھ لیا محسن صاحب نے تو پورے دفتر کا ڈنر رکھ لیا جی، سارے ہی آ جاؤ، سارا دفتر ڈنر پہ آ جائے. اسی طرح انہوں نے ایک ایکٹیویٹی کروائی کہ جناب الیکشن سے پہلے الیکشن کہ سٹی 42 کا یا سٹی نیوز نیٹ ورک کا ملازم یا امپلائی جو ہے وہ کس کو ووٹ کرے گا. اس میں چیف الیکشن کمشنر بنا دیا گیا سلیم بخاری صاحب کو. اس میں باقی سٹاف جو تھا، پولنگ ایجنٹ بھی بنائے گئے. مجھے بتایا گیا کہ حمید نقیبی صاحب وہاں کے ایگزیکٹو پروڈیوسر ہیں، وہ پی ٹی آئی کی طرف سے پولنگ ایجنٹ تھے. کل الیکشن ہوا، کوئی ٹوٹل کتنے ووٹ ہوں گے، 800 کے قریب 900 کے قریب ووٹ ہوں گے ہیڈ آفس کے. رائٹ لیفٹ کے تمام بیوروز جو تھے پاکستان کے، کراچی کے علاوہ تمام بیوروز پاکستان تحریک انصاف جیتی. لیکن جو کل رات کو رزلٹ 10 بجے اناؤنس ہونا تھا وہ رزلٹ ابھی تک اناؤنس نہیں ہوا. اس رزلٹ کو کیوں روکا گیا مجھے نہیں پتا، لیکن دوست وہاں کے بتاتے ہیں کہ تحریک انصاف کے ووٹ بہت زیادہ تھے اور سلیم بخاری صاحب کو، اور یہ انٹرنل سورسز ہیں، مجھے اس کا نہیں پتا. یہ جو میرے بہت سارے دوست ابھی بھی سٹی 42 میں کام کرتے ہیں، ایز اے ٹولڈ یو کہ میں خود کام کرتا رہا ہوں وہاں پہ سٹی 42 میں، تو میرے بہت سارے دوست ہیں وہاں پہ. تو وہ بتاتے ہیں کہ جناب کچھ جو ابھی تک رزلٹ کی انفارمیشن لیک ہوئی ہے یہ آفیشیلی اناؤنسڈ رزلٹ نہیں ہے. وہ ہے جناب کہ پی ٹی اے نے حاصل کیے ہیں تقریباً 581 ووٹ، پی ایم ایل این نے حاصل کیے ہیں 278 ووٹ،
اور پیپلز پارٹی نے حاصل کیے ہیں 88 ووٹ. دو ہو کے کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ الیکشن تو ہر حال میں پیپلز پارٹی جیتے گی. ریزن یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کے بہت ہی قریبی مراسم ہیں آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ. لیکن یہ ابھی رزلٹ آفیشیلی اناؤنس نہیں ہوا, یہ لیکڈ انفارمیشن ہے, غلط ہو سکتی ہے. ایز پر سورسز ہے, جو سورس میرے سٹی 42 میں ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ 581 کے قریب پی ٹی آئی کے ووٹ ہیں. سٹی نیوز نیٹ ورک میں جو الیکشن سے پہلے الیکشن ہوا ہے, پی ٹی آئی نے 581 ووٹ حاصل کیے ہیں, پی ایم ایل این نے 278 ووٹ حاصل کیے ہیں, اور پیپلز پارٹی نے 88 ووٹ صرف حاصل کیے ہیں. لیکن ابھی تک یہ رزلٹ آفیشلی اناؤنس نہیں کیا گیا. شاید یہی کل سے چہم گوجیاں چل رہی تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کا مارجن بہت زیادہ ہے سٹی نیوز نیٹ ورک میں, اور اسی کو آپ میں کل سے اس پہ اوپر بات کر رہا ہوں. سٹی نیوز نیٹ ورک کے اس الیکشن کو آپ ماڈل لے لیجئے آئندہ جنرل الیکشن کا. اس میں جو چیف الیکشن کمشنر ہے وہ سلیم بخاری صاحب جیسے ہی ہوں گے. اس میں جو رزلٹ آئے گا وہ ایسے ہی روک دیا جائے گا, وہ رزلٹ آپ کو ٹائم پہ نہیں ملے گا. اور پھر وہ رزلٹ جو بھی آئے گا, کیونکہ ابھی تک کی اطلاعات یہ ہیں, اس کے بعد فائنلی رزلٹ کیا آتا ہے وہ میں آپ کے سامنے کوشش کروں گا رکھ دوں. لیکن اس الیکشن کو ایک دفعہ ماڈل کے طور پر ضرور ٹریٹ کیجیے گا, اپنے ووٹ کا پہرا دیجیے گا, اور جو فارمز ہوتے ہیں ریلیونٹ وہ فارمز حاصل کیجیے گا, اور دیٹ از ہاؤ. اور سیکنڈلی الیکشن اور ووٹ یہ آپ کے اوپر فرض ہے, قومی فریضہ ہے. ضرور ووٹ کیجیے گا, جتنا ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا اتنا ہی الیکشن میں دھاندلی کا چانس کم ہوگا. میں بار بار سب دوستوں سے کل سے کہہ رہا ہوں کہ اس الیکشن کو آپ نے ایز اے ماڈل ٹریٹ کرنا ہے کہ ان ڈیز ٹو کم ہم نے الیکشن مینیج کیسے کرنا ہے, یا الیکشن میں لڑنا کیسے ہے, الیکشن میں ووٹ کے بعد ہم نے اپنے ووٹ کا پیرا کیسے دینا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا ناظرین, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.